بسم الله الرحمن الرحیم, السلام علیکم ٹو آل آف یو. جی ہاں, تو میں حاضر ہوئی ہوں آپ سب کے سامنے اپنی سب سے پہلی یوٹیوب ویڈیو لے کر. تو پھر انتظار کس بات کا, چلیے دیکھتے ہیں جس کے لیے آپ لوگ یہاں آئے ہیں. ہر چیز کے سٹارٹنگ میں انٹروڈکشن تو ضروری ہے. میرے ساتھ ہے دعا مرچنٹ کراچی پاکستان سے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کنٹینٹ فکس ہیئر. کو اس چینل سے ہمیشہ صحیح اور اتھینٹک بات ہی دیکھنے کو ملے گی, اور اسی لیے میرے ساتھ جڑے رہیے اور یوٹیوب فیملی کو گرو کرنے میں مدد کریں. آتے ہیں اس بات کی طرف کہ آخر میں نے یوٹیوب چینل بنایا کیوں. مجھے لوگوں سے کنیکٹڈ رہنا پبلکلی سوشلی بہت پسند ہے, تو میں ایک عرصے سوچ رہی تھی کہ میں یوٹیوب چینل اسٹارٹ کروں. انٹرمیڈیٹ ایگزامس, کمپٹیٹیو ایگزامس اینڈ اوور آل, جس کی وجہ سے میں نہیں بنا سک رہی تھی. اب جب میں تھوڑا فری ہوئی تو میں نے سوچا کہ آئی تھنک رائٹ ٹائم ہے بنانے کا, تو آئی میڈ اٹ. ہوپ فلی آپ لوگوں کو پسند آئے. اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ آپ ویورس کو کیا کیا کنٹینٹ دیکھنے ملیں گے. ہم سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ اس میں تمام کنٹینٹ موجود ہے. نہ صرف یہ ولاگنگ چینل ہے, نہ صرف کوکنگ چینل ہے, ایک پرٹیکولر ٹاپک پہ کوئی چینل نہیں بنایا, بلکہ یہاں ہر کنٹینٹ آ کے فکس ہو جاتا ہے. دیکھتے ہیں یہاں آپ کو کیا کیا دیکھنے ملتا ہے. لیٹس سی. آگے بڑھنے کی ٹپس, گائیڈن اینڈ سپورٹ, اوور آل ہوم کوکنگ, جب کبھی میں کچھ بناؤں, اینڈ بیکنگ, مجھے بہت شوق ہے تو جب بھی بناؤں گی ساتھ ساتھ ولاگنگ بھی, جہاں جہاں جاؤں گی آپ کو ساتھ ساتھ لے کر جاؤں گی. ایجوکیشنل ٹپس اینڈ ٹرکس, کیا آپ کو کامیاب بنائے. اس طرح کی نیوز, سوشل کرائسس اینڈ ایکسیٹرا, بٹ اوتھینٹک اینڈ ریئل. ٹیچرس بیہیویئر اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے. پیرنٹس کا برتاؤ بچوں کے ساتھ جو انہیں اور آپ کے رشتے کو مضبوط بنا سکے. ساتھ ساتھ موٹیویشنل ویڈیوز, موٹیویشنل کوٹس, انسپائرنگ کوٹس جو آپ کی بہت زیادہ مدد کر. ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ آپ کو ڈیزیزز پریونٹس اور کیور اس میں سب کچھ پتہ چلے گا. سوشل پرابلمس, کرائسس, انوائرمنٹل ماحول جو ہمارے معاشرے میں پھیلا ہوا ہے, تو اسے لے کر بزرگوں تک اسلامی معلومات, اسلامی کہانیاں, انبیاء کی ہسٹری اور بہت کچھ, لیکن صرف اصل کتاب کے ساتھ, اور اس کا ریفرنس بھی دوں گی. ساتھ ہی ساتھ علامہ اقبال کی تصویر دیکھ کے تو سمجھ گئی ہوں گے کہ میں ہوں پوئٹری لور. تو پھر آپ کو یہاں شاعری بھی دیکھنے ملے گی, علامہ اقبال کی, جون ایلیا کی, فیض احمد فیض کی, اور اسی طرح مشہور معروف پروین شاکر, مرزا غالب, میر تقی میر اور احمد فراز جیسے شاعروں کی بھی, اور ساتھ ساتھ ان شاعروں کی بھی جن کا نام میں نے نہیں لیا. اور بھائی بوریت کا تو ماحول ہی نہیں بناؤں گی, کیونکہ کچھ فنی اور اچھی سی بہت مزیدار ویڈیوز بھی لاؤں گی, کیونکہ یہاں ہر طرح کا کنٹینٹ فکس ہوتا ہے. کرتی ہوں آپ کو سارے کے سارے کنٹینٹس مزہ آیا ہوگا, سمجھ آئے ہوں گے, اور آپ انشاءاللہ میری اگلی ویڈیوز میں انجوائے کریں گے. آپ کی پسند کے کوئی ٹاپکس ہو, کوئی آپ کو اچھے لگتے ہو یا میں بھول گئی ہوں, تو پلیز کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا, میں کوشش کروں گی ان پہ بھی ویڈیوز بنانے. اگر کوئی ٹاپک آپ کے ذہن میں نہ بھی ہو یا آپ کو نہیں بھی دینا ہو, تب بھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ انٹرو آپ کو کیسا لگا, اچھا تھا برا تھا, تاکہ مجھے پتہ تو چلے نا. بیڈ کمنٹ بھی کر دیجیے گا, مسئلہ نہیں ہے, تاکہ میں تھوڑی امپروومنٹ کی کوشش کروں. لائک اور شیئر آپ تب کریے گا جب آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو, میری طرف سے کوئی زبردستی نہیں. اور ہاں کامنٹ ضرور دیجیے گا, چاہے اچھا یا برا. اور ہاں سبسکرائب کا بٹن بھی دبا دیجیے گا, ساتھ میں بیل آئیکن بھی کلک کر دیجیے گا, کیونکہ انشاءاللہ اسی ویک میری دوسری ویڈیو اپلوڈ ہوگی, اور پھر آپ فیصلہ کریں گے کہ آپ کو سبسکرائبر رہنا ہے یا نہیں رہنا. سو پلیز اسٹے ٹیونڈ اینڈ کنیکٹ رہیے, جڑے رہیے میرے چینل سے, اور کنٹینٹ فکس ہیئر پر سبسکرائب کریں. زندگی رہی, صحت رہی, تو اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. فی امان اللہ, اللہ حافظ.